السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات ومقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، صدق الله العلي العظيم. بزرگان محترم، اللہ جل جلالہ و عم نوالہ کا بہت ہی بڑا انعام ہے کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں رحمت والی بارش نصیب فرمائی. گزشتہ جمعہ میں ہمیں معلوم ہے کہ نہایتی شدت سے بارش کی ضرورت تھی. اللہ تعالیٰ سے مانگا اور اللہ نے خود کہا: لا تقنط من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے ہم مایوس ہوئے بغیر امید کرتے ہوئے رحمت کی بارش کی دعائیں کی گئی. اپنی حیثیت کے مطابق صدقہ خیرات کیا گیا، توبہ اور استغفار کیا گیا، تو اللہ رب العالمین نے اپنی ناراضگی کو دور کرتے ہوئے ہمیں رحمت کی بارش نصیب فرمائی. اس پر ہم جتنا بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں اور جتنا بھی اللہ رب العالمین کا ہم احسان سمجھیں کم ہیں. اس سے پہلے کہ گزشتہ جمعہ سے پہلے حج کی فرضیت اور مکہ المکرمہ کی متعلق چند گزارشات کی گئی تھی. اس وقت جو آیت کریمہ تلاوت کی ہیں اس میں حق تعالیٰ شانہ وعم نوالہ بیت اللہ شریف کی بنیاد کا ذکر کر رہے ہیں، یعنی اپنا گھر کیسے بنایا گیا اور اللہ کا گھر سب سے پہلے کس نے بنایا اور بنانے کی تاریخ کیا ہے، اس آیت میں اس کا ذکر کیا گیا ہے. چنانچہ حق تعالیٰ شانہ فرماتے ہیں: ان اول بیت وضع للناس للذی ببکہ، کہ سب سے پہلے اللہ رب العالمین نے دنیا میں اگر کوئی مقام بنایا اور کوئی گھر تعمیر کیا گیا تو یہ مکہ المکرمہ کی سرزمین پر بیت اللہ شریف ہیں. بیت اللہ شریف بنا کر اللہ تعالیٰ آگے فرماتے ہیں کہ للذی ببکت ہدن، یہ تمام جہاں والوں کے لیے ہدایت ہیں، رحمت ہیں، اور اس میں اللہ رب العالمین کی طرف سے کھلی ہوئی نشانیاں ہیں. اور جو آدمی بیت اللہ شریف میں داخل ہو گیا، اللہ رب العالمین اس کو جہنم کے عذاب سے بھی امن نصیب فرماتے ہیں. اور حق تعالی شان و عم نوالہ جب تک حدود حرم اور بیت اللہ شریف میں رہتا ہے تب تلک بھی اسے امن ہی ہوتا ہے، دنیا کی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہ اللہ تعالی اس آیت کریمہ میں ارشاد فرماتے ہیں. بیت اللہ شریف کی تاریخ کو مختصراً ہم سمجھیں، اس لیے کہ یہ بھی شاعر اسلام میں سے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جتنے اسلام کے شاعر اور نشانیاں بیان کی ہیں، ذکر کی گئیں، ان شاعر اسلام میں سے ایک نشانی اللہ کا گھر ہے. اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے تو اس گھر کی تعمیر کو اپنے امر کن سے بنایا، یعنی جس وقت اللہ رب العالمین نے
بیت اللہ کی تعمیر کا ارادہ فرمایا اور یہ سوچا کہ مجھے روئے زمین پر میرا ایک گھر تعمیر کرنا ہے جو لوگ اس کی لوگ وہاں جا کر اس کے لیے اس کی عبادت کریں, یعنی وہاں جا کر اللہ کے لیے عبادت کرے, اللہ کے لیے طواف کرے, اللہ کے گھر کی زیارت کرے. تو اس وقت اللہ رب العالمین نے اپنے امر کن سے اس کو تعمیر کیا. امر کن کا مطلب یہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہو جا تو ہو جاتا ہے, اس کو کہتے ہیں امر کن. اور پھر اس کے بعد حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے 2000 سال پہلے اللہ رب العالمین نے فرشتوں کو حکم دیا کہ اے فرشتوں تم جاؤ اور مکہ المکرمہ کی سرزمین پر میرا گھر تعمیر کرو. تو فرشتوں نے اللہ رب العالمین کے حکم کی تعمیر کرتے ہوئے عمل کرتے ہوئے فرشتوں نے بنایا, اور جب فرشتوں نے بنایا تو اللہ رب العالمین نے جب اس کی دیواریں تعمیر ہو چکی تو اپنا گھر بیت المعمور سے بیت اللہ شریف پر اتار دیا. اس وقت وہ مسقف اور چھت والا نہیں تھا. تیسری مرتبہ جب اللہ رب العالمین نے اس گھر کو منہدم ہو جانے کے بعد ارادہ فرمایا تو چنانچہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھوں سے تعمیر کی. اب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کیوں تعمیر کی؟ تو جب حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اتارا تو دنیا میں اتارنے کے بعد چونکہ وہ فرشتوں کی تقدیس اور تعمید اور جنت کی وہ نعمتیں اور جنت کا وہ ماحول جو تھا اس سے حضرت آدم دور ہوتے گئے اور دنیا کے حالات آتے گئے تو حضرت آدم علیہ السلام کو وحشت لگنے لگی اور نراسا ہونے لگے اور خوف ہونے لگے, اس لیے کہ اللہ کے ذکر کی وہ مانوس آوازیں اور اللہ کے ذکر کی وہ لذت والی آوازیں حضرت آدم کے کانوں سے دور ہوئی. تو حضرت آدم نے دعا کی تو حق تعالیٰ شانہ عم نوالہ نے ارشاد فرمایا اے آدم مکہ میں میرا گھر تعمیر کرو, اور گھر تعمیر کرنے کے بعد اس کا تم طواف کرو. تو تیسری مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا اور اس کا طواف شروع کیا. پھر چوتھی مرتبہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے لڑکے حضرت شیث علیہ السلام نے اس کو تعمیر کیا ہے. حضرت شیث علیہ السلام کے تعمیر کرنے کے بعد ایک وقت تک یہ چلتا رہا, لیکن جب طوفان نوح آیا اور وہ طوفان اتنا طغیانی کے ساتھ تھا کہ آسمان سے بھی سیلاب کی طرح بارش اور زمین کے نیچے سے بھی ابلنے لگا, تو اس وقت اللہ رب العالمین کا یہ تعمیر شدہ گھر منہدم ہو گیا. جب یہ منہدم ہو گیا اس کے بعد ایک لمبے وقت تک کوئی اللہ کا گھر نہیں رہا. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ملک عراق سے اپنے بیٹے اسماعیل اور اپنی بیوی حضرت ہاجرہ کے ساتھ آئے اور مکہ المکرمہ میں پڑاؤ ڈالا. اس کے بعد حضرت ابراہیم تو تشریف لے گئے اور وہاں پر ماں ہاجرہ اور حضرت اسماعیل ذبیح اللہ کو آباد کیا. لک و دک میدان تھا, کوئی نام و نشان نہیں تھا. جب حضرت اسماعیل کی عمر 30 سال کی ہوئی تو حضرت اسماعیل کی 30 سال کی عمر ہونے کے بعد اللہ رب العالمین نے حضرت ابراہیم کو فرمایا کہ ابراہیم مکہ میں میرا گھر تعمیر کرو. اب مکہ المکرمہ میں جب تعمیر کرنے کا وقت آیا تو کوئی نشانات نظر نہیں آتے تھے. حضرت ابراہیم پر وحی کرنے کے بعد فرشتوں کے واسطوں سے وہ نشان بتائے گئے. اس وقت تقریباً حضرت ابراہیم کی عمر 100 سال کی اور حضرت اسماعیل کی عمر 30 سال کی تھی. حضرت ابراہیم کو اس عمر میں اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابراہیم میرا گھر تعمیر کرو,
جس کو قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یوں نقشہ کھینچا، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، وہ وقت بھی قابل ذکر اور یاد کرنے کے لائق ہیں جب کہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بیت اللہ کی تعمیر کر رہے تھے اور معین اور مددگار اپنے لڑکے حضرت اسماعیل ان کو گارا دے رہے تھے اور بناتے جا رہے تھے بناتے جا رہے تھے، اور یہ دعا بھی کرتے جا رہے تھے کہ ربنا تقبل منا، الٰہ العالمین تیرے ارشاد کی تعمیل میں ہم اس گھر کی تعمیر کر رہے ہیں، اس گھر کو بنا رہے ہیں، اے اللہ تیرا حکم وہ ہم بنائیں گے، لیکن الٰہ العالمین اس کو تو قبول بھی فرما لیں، اس لیے کہ ہماری محنت کو تو جانتا بھی ہے اور ہمارے دلوں سے نکلنے والی دعاؤں کو تو سنتا بھی ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس کی تعمیر کی، یہ تعمیر ایک لمبے زمانے تک رہی، اس کے بعد چنانچہ طوفان آنے شروع ہوئے تو ایک سیلاب کی زد میں پھر وہ تعمیر منہدم ہو گئی۔ جب یہ تعمیر منہدم ہو گئی تو اس کے بعد قریش کے خاندان میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد قصی ابن کلاب نے اس کی تعمیر شروع کی، اور وہ تعمیر بھی مسلسل ان کو خواب آنے شروع ہوئے، بالکل تعمیر نہیں تھی، نشانات ختم ہو چکے تھے، خواب میں نشانات بتائے گئے، جب نشانات بتائے گئے تو آپ کے جد امجد نے اس نشانات کو کھودا تو وہیں وہ نشانات ملے، تو پھر اسی پر حضرت قصی ابن کلاب جو آپ کے جد امجد آپ کے دادا میں سے ہوتے ہیں تعمیر کی۔ یہ تعمیر چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 35 سال یا 25 سال کی عمر تک برابر رہی، پھر کچھ حالات آئے، کچھ آگ کے کچھ سیلاب کے، تو پھر وہ ترمیم پھر وہ منہدم ہو گیا۔ اس کے بعد چنانچہ آپ کی ہی آل میں سے آپ ہی کے خاندان میں سے قریش کی قوم اٹھی، اور قریش نے ارادہ کیا کہ ہم اس کی اب تعمیر کریں گے۔ جب قریش نے تعمیر کرنا شروع کیا، اس وقت آپ کی عمر یا تو 25 سال کی تھی یا تو آپ کی عمر 35 سال کی تھی، جب یہ تعمیر ہو رہی تھی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام بھی بنفس نفیس اپنے کندھوں پر پتھر اٹھا کر لاتے تھے اور بیت اللہ کی تعمیر میں شریک رہے۔ لیکن قریش نے اس وقت یہ عزم مصمم کیا تھا، یہ ارادہ کیا تھا کہ ہم خالص اپنے گاڑے پسینے کی حلال طیب کمائی ہوگی، اسی کمائی کو بیت اللہ شریف کی تعمیر میں لگائیں گے، اس کے علاوہ کوئی پیسہ ہم نہیں لگائیں گے۔ تعمیر جب شروع کی تو لہٰذا ان کے پاس اتنا حلال طیب اور پاکیزہ پیسہ نہیں تھا کہ جو حضرت ابراہیم نے تعمیر کیا تھا اسی کے نقشے پر وہ تعمیر کریں، کچھ حصہ چھوٹ جاتا تھا تو انہوں نے یہ ارادہ کر لیا کہ ہم کچھ حصہ چھوڑ دیں گے لیکن حلال پاکیزہ پیسہ ہی لگائیں گے۔ اس میں اشارہ ملتا ہے کہ جب کسی چیز کو عند اللہ مقبول کرنا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں اس کو قبول کروانا ہے تو خالص حلال طیب پاکیزہ پیسہ ہوتا ہے تو وہ تعمیر قبول ہو جاتی ہیں۔ قریش اگرچہ اس وقت مشرک تھے، ایمان نہیں تھا، لیکن مشرک ہونے کے باوجود اس بات کو بخوبی جانتے تھے کہ حرام چیز یہ اللہ قبول نہیں کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے اپنی کمائی سے حلال کمائی تھی اس سے جتنی تعمیر ہی اس کو تو رکھا، اور جو حلال کمائی ختم ہو گئی تو بیت اللہ شریف کی تعمیر کو بھی اس سے دور کر دیا۔ ایک سوچنے کی بات ہے، عقائد کتنے بھی ان کے مشرکانہ تھے لیکن اللہ کے گھر میں حرام پیسہ لگانا ان کی غیرت نے گوارا نہیں کیا۔ لہذا جو حجاج کرام حج کے لیے تشریف لے گئے ہیں وہ جانتے ہیں کہ بیت اللہ شریف کے ساتھ
کچھ حصہ لگا ہوا ہے وہاں کچھ دیوار کی ہیں، اوپر مزاب رحمت ہے، وہ حصہ بیت اللہ سے الگ کر دیا گیا ہے، یہ بھی اصل میں بیت اللہ ہی کا حصہ ہے، لیکن قریش مکہ کے پاس اس وقت حلال طیب کمائی نہیں تھی تو انہوں نے اس کو الگ کر دیا، اور الگ کرنے کے بعد جتنا پیسہ حلال کا تھا اس سے تعمیر کیا، تو اس وقت جب تعمیر کیا تو بڑے حالات سے دو چار ہونے لگے۔ ایک وقت تو وہ آیا کہ بیت اللہ شریف تعمیر ہو چکا ہے، اب حجر اسود کے رکھنے کا موقع آیا، وقت آیا، تو قریش کے اندر تلواریں اٹھنے شروع ہوئی۔ ہر ایک قریش کے قبیلے کا سردار یہ چاہتا تھا کہ حجر اسود کو ہم بیت اللہ شریف کی دیوار میں رکھیں گے، اور یہ اس لیے کہ حجر اسود یہ جنت کا پتھر ہے، اور ہر قبیلے والا چاہتا تھا کہ یہ شرف اور یہ عظمت اور یہ اکرام ہمارے خاندان میں باقی رہے، اس لیے حجر اسود کو ہم ہی رکھیں گے۔ لہذا قریب تھا کہ وہ آپس میں تمام قریش کے قبیلے لڑنے لگتے اور خونریزی بیت اللہ کی تعمیر میں ہوتی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قریش کو ایک رائے دی اور یہ فرمایا کہ اہل قریش، اے میری قوم کے لوگوں، میں تمہیں ایک بات سمجھانا چاہتا ہوں، اگر تم میری بات کو مانو گے تو یہ ختم ہو جائے گا اور امن و امان قائم ہو جائے گا۔ فرمایا کہ کیا؟ کہ کہا کہ جس وقت حجر اسود کو بیت اللہ شریف کی دیوار میں لگانے کا وقت آئے تو ہم ایک کام کریں کہ ایک چادر لیں اور چادر کے اندر اس پتھر کو رکھیں، پھر جتنے قبیلے کے سردار ہیں یہ سردار ہر ایک چادر کا ایک ایک کونا پکڑ لے، اور پھر اس کونے کو پکڑ کر چادر اٹھا کر بیت اللہ شریف کے قریب لے آئے۔ سب کو آپ کی رائے بہت پسند آئی اور کہا کہ محمد، آپ نے جو تجویز کی ہے بات اور جو فیصلہ کیا وہ ہمیں منظور ہے۔ پھر لہذا قبیلے کے ہر ایک سردار نے چادر کو اٹھایا، اور اٹھانے کے بعد بیت اللہ شریف جہاں اس وقت حجر اسود ہیں اس کے پاس لے آئے۔ پھر آپ نے فرمایا، اے قریش کے لوگوں، اگر تم مجھے اجازت دو تو اب میں اس پتھر کو اٹھا کر حجر اسود کے اس بیت اللہ شریف کی جگہ پر رکھ دیتا ہوں۔ سب نے کہا کہ محمد، آپ اس قابل ہیں، اسلائی کے شان آپ کی ہیں کہ آپ اس کام کو کیجیے۔ لہذا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دست مبارک سے پھر حجر اسود کو اٹھایا، اور اٹھانے کے بعد پھر بیت اللہ شریف کی دیوار میں رکھ دیا۔ یہ جنتی پتھر ہیں، چنانچہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نزل حجر الاسود من الجنہ ہوا شد بیاز من اللبن فسودت خطایا بنی آدم او کما قال، کہ حجر اسود کو اللہ رب العالمین نے جنت سے اتارا، اور جس وقت جنت سے اتارا اس وقت وہ دودھ سے زیادہ سفید تھا، ہوا شد بیاز من اللبن فسودت خطایا بنی آدم، لیکن بنی آدم اور انسان کے ہاتھ اس بیت اللہ شریف میں حجر اسود پر لگتے رہے، ان کے اوپر ان کا منہ لگتا رہا، تو ان بنی آدم کی خطاؤں کی بنا پر اور بنی آدم کے گناہوں کی بنا پر یہ حجر اسود بن گیا، یعنی کالا پتھر بن گیا۔ پہلے یہ حجر ابیض تھا، سفید پتھر تھا، لیکن انسانوں کے گناہوں کی بنا پر اس پتھر میں اس کا اثر داخل ہو گیا۔ اندازہ کیجئے، انسان جب گناہ کرتا ہے عزیزو، تو اس گناہ کے اثرات صرف انسان کے جسم ہی پر نہیں پڑتے بلکہ اللہ کی دیگر مخلوقات پر بھی پڑتے ہیں، اللہ کی دوسری چیزوں پر بھی پڑتے ہیں، چاہے وہ چیزیں ہمیں جاندار نظر آئے یا جاندار نظر نہ آئے، چاہے وہ پتھر کی شکل ہو یا چاہے کوئی اور شکل ہو۔ پیداواروں میں کمی کا ہونا، برکتوں کا کم ہونا، اور اسی طریقے سے قدسالیوں کا آنا اور بے برکتی کا ہونا، یہ تمام کے تمام انسانوں کی گناہوں کی بنا پر ہو جاتا ہے، اور جب انسان گناہ کرتا ہے تو عزیز دوست، تو اللہ تعالیٰ اسے مہلت دیتا ہے کہ بندہ توبہ کر لے، لیکن توبہ نہیں کرتا ہے تو انسان کا دل اللہ نے جنت نما بنایا ہے، اس لیے کہ دل ہمیشہ سچائی کو قبول کرتا ہے،
دل کبھی جھوٹی بات کو قبول نہیں کرتا. ہم زبان سے کتنی بھی جھوٹ بات کریں دوستو وہ جھوٹ ہوگی, لوگوں کو سمجھائیں گے لیکن دل اسے قبول نہیں کرتا ہے. اس دل کو اللہ رب العالمین نے انتہائی مصفا پاکیزہ بنایا, لیکن انسان جب گناہ کرتا ہے تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اس کے دل پر ایک سیاہ نقطہ لگ جاتا ہے. جب یہ توبہ کر لیتا ہے اللہ رب العالمین اس نقطے کو زائل کر دیتے ہیں, دور کر دیتے ہیں, پھر اس کا دل بالکل مصفا اور مزکا ہو جاتا ہے. لیکن اگر وہ گناہ کرتے رہتا ہے گناہ کرتے رہتا ہے اور توبہ نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ فرماتے کلا بلران علی قلوبہم بما کانوا یکسبون, کہ پھر اللہ تعالیٰ اس کے دل کو زنگ آلود کر دیتے ہیں. پھر سیاہ اور سفید میں, اچھائی اور برائی میں, نور اور اندھیرے میں انسان فرق نہیں کر پاتا ہے تو انسان کا دل بھی کالا ہو جاتا ہے. تو فرمایا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ حجر اسود تو بہت سفید تھا دودھ سے زیادہ, لیکن انسانوں کے گناہوں کی بنا پر یہ پتھر بھی سیاہ ہو گیا. اس پتھر کی اور کیا خصوصیت ہے؟ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَيَبْعَثَنَّ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ, کہ قیامت کے دن اللہ رب العالمین اس پتھر کو انسان کی شکل میں لے آئیں گے. لَهُ عَيْنَيَانِ فَيُبْصِرَا بِهِ, کہ اللہ تعالیٰ اس کو دو آنکھیں دیکھیں اور اس آنکھوں کے ذریعے سے وہ دیکھے گا. وہ لسان ینطقو بہ, اور ایک زبان دیں گے اللہ, اس زبان کے ذریعے سے وہ باتیں کرے گا. ویشہد علی من استلم بحق, اور جس آدمی نے حق کے ساتھ اس کو چھویا ہوگا اس کو بوسا دیا ہوگا اس کے ایمان کی گواہی دے گا. قیامت کے دن انسانی شکل اللہ دیں گے اور پھر وہ پتھر انسان کی شکل میں بنے گا. آنکھوں سے دیکھا گیا کون حجاج کرام آئے ہوئے تھے اور کن کا حج قبول ہوا تھا, ان کی حج کی شہادت دے گا, زبان سے ان کے لیے سفارش کرے گا اور گواہی دے گا کہ اللہ یہ ایمان والا ہے, آپ نے اس کے حج کو قبول کیا ہے, وہ تیرے گھر کا دیدار کرنے کے لیے آیا تھا, تیرے گھر کا طواف اس نے کیا ہے, مکہ کی گرمی کو اس نے برداشت کیا ہے, وہاں کے مجاہدے اس نے کیے, الہ العالمین میری شہادت کو قبول فرما. اللہ اس حجر اسود کی شہادت کو قبول فرما کر ان لوگوں کے حق میں جن کے حق میں اس نے گواہی دی ہوگی اللہ انہیں جنت نصیب فرمائیں. تو یہ بیت اللہ شریف کے اندر یہ ہیں, یہ اس وقت رکھا گیا جب کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر قریب قریب 35 سال تھی. اس کے بعد وہ برابر رہا, پھر مکہ المکرمہ پر حالات آئے بیت اللہ شریف پر. ایک عجیب اللہ تعالیٰ شانہ امن والہ کی طرف سے فیصلہ ہے کہ اللہ کو اپنا گھر من ون باقی رکھنا ہے. حالات آتے تھے, تغیر اور تبدیل ہوتے تھے, لیکن نشانات کبھی ختم نہیں ہوئی, اسی نشانات پر تعمیر ہوئی. لہذا قریش کے بعد بہت حالات نازک سے نازک تر ہوتے چلے گئے, لیکن قریش نے جب تعمیر کیا تو بیت اللہ شریف جو حضرت ابراہیم کے زمانے کا تھا اس میں ترمیم کی. جیسے ابھی میں نے عرض کیا, ایک تو حطیم کا حصہ الگ کر دیا, دوسرا انہوں نے ایک کیا کام کیا کہ بیت اللہ شریف میں دو دروازے تھے, ایک مغرب کی طرف دوسرا مشرق کی طرف, تو انہوں نے ایک دروازے کو بند کر دیا اور ایک دروازے میں یہ تغیر کیا کہ زمین کے برابر جب دروازہ تھا اس کو زمین سے اونچا کر لیا, جو آج ہم دیکھتے ہیں جانتے ہیں, تاکہ بیت اللہ شریف میں وہ چاہے وہی داخل ہو سکے, وہ نہ چاہے وہ داخل نہ ہو سکے. اب یہ تعمیر اس وقت کی جب کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 35 سال کی تھی. پھر آپ کو نبوت ملی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی مرتبہ اپنا دلی اظہار کیا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے جد امجد حضرت ابراہیم نے جو بیت اللہ شریف کو تعمیر کیا ہے, جس نشانات پر اللہ رب العالمین نے جبرائیل کے واسطے سے بتایا تھا وہی کر دوں. ماں عائشہ سے بار بار تذکرہ کرتے تھے اور فرماتے تھے کہ یا عائشہ کیا کروں, تیری قوم نئے ایمان میں داخل ہوئی ہے, ابھی ان کا ایمان بہت نیا ہے اور یہ مشرکانہ عقائد کے بہت قریب ہیں اور ان کا ایمان وہ مضبوط نہیں ہوا, اگر میں کروں گا تو کہیں لڑائی اور جھگڑا ہوگا, اس لیے میں وہ تعمیر حضرت ابراہیم کی
بنیاد پر تھی، ارادہ کر رہا ہوں لیکن نہیں کر رہا ہوں کہ کہیں لڑائی نہ ہو جائے، تو آپ کی دلی تمنا یہی تھی۔ لہٰذا بیت اللہ کی اس ترمیم کو باقی رکھتے ہوئے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے رحلت فرما گئے۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا۔ حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا کے مطابق جیسا آپ چاہتے تھے کہ اپنے جلتے امجد ابراہیم کی بنیاد پر تعمیر کی جائے، عبداللہ ابن زبیر نے تعمیر کر دی، اور یہ تقریباً سن ہجری 64 میں ہوئی۔ جب سن ہجری 64 میں کی تو اس وقت کا ایک انسان اٹھا، یزید بن معاویہ۔ انہوں نے مکہ پر چڑھائی کی، مکہ پر چڑھائی کر کے لہٰذا بیت اللہ شریف کو بہت نقصان پہنچایا۔ انہوں نے گوفن سے اور منجک سے آگ کے شعلے برسائے، بیت اللہ شریف کا غلاف بھی جلا، تعمیر کو بھی نقصان ہوا، لیکن اللہ کو کرنا ایسا ہوا کہ اس وقت اللہ نے اس پر عذاب نازل فرمایا اور دوران جنگ ہی وہ ہلاک ہو گیا، تباہ ہو گیا۔ اس کے بعد اس کی فوج چلی گئی، حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی اصلاح کی، اصلاح کرنے کے بعد باقی رکھا۔ لیکن اس کے بعد حجاج ابن یوسف ثقفی آیا، تو حجاج ابن یوسف ثقفی نے یہ سوچا کہ عبداللہ ابن زبیر کا نام تاریخ میں نہ رہے، اس لیے اس بیت اللہ شریف کو منہدم کر دیا جائے۔ تو اس وقت بادشاہ تھے عبد الملک ابن مروان۔ عبد الملک ابن مروان سے انہوں نے کہا کہ عبداللہ ابن زبیر نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیت اللہ تعمیر کیا تھا اس میں تغیر اور تبدل کر دیا ہے، لہٰذا آپ علیہ السلام نے جیسا تعمیر کیا تھا ویسا ہی ہونا چاہیے۔ عبد الملک ابن مروان کے پاس حدیث کا وہ علم نہیں تھا جو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں عائشہ سے کہا تھا کہ میرا جی چاہتا ہے کہ مقام ابراہیم پر اس کو کھڑا کر دیا جائے جیسے حضرت ابراہیم نے بنایا تھا۔ لہٰذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد سے ہٹ کر جو قریش نے بنایا تھا، حجاج ابن یوسف ثقفی نے عبد الملک ابن مروان سے کہا، لہٰذا بہت جنگ ہوئی، اس کے بعد پھر وہ تعمیر ہو گئی، اور اب وہ تعمیر جو ہیں وہ قریش کی جو تعمیر تھی وہی باقی۔ انشاءاللہ آگے اس کی بات کریں گے۔ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح اسلامی تاریخ سمجھنے کی توفیق میں